Madrasa. मोहम्मद इब्न अबी बकर को कहां शहीद कर दिया गया? मिस्र में। एहतराम सहाबा की बातें करने वालों को जुर्रत दे जरा अपने मिंबरों से अपनी कौम को बताओ तो सही कि मोहम्मद इब्न कातिल कौन सा। हजरत अबू बकर के नारे मारने वालों को यह नहीं पता कि जनाब अबू बकर के बेटे को किसने मारा था। मारा नहीं, मार के गधे का पेट काट के उसमें डाला गया, फिर गधे को आग लगा दी गई। ये तौहीन वहां से शुरू हुई है, यहां से नहीं है। मोहम्मद इब्न अबी बकर को कहां शहीद कर दिया गया? मिस्र में। एहतराम सहाबा की बातें करने वालों को जुर्रत दे जरा अपने मिंबरों से अपनी कौम को बताओ तो सही कि मोहम्मद इब्न कातिल कौन सा। हजरत अबू बकर के नारे मारने वालों को यह नहीं पता कि जनाब अबू बकर के बेटे को किसने मारा था। मारा नहीं, मार के गधे का पेट काट के उसमें डाला गया, फिर गधे को आग लगा दी गई। ये तौहीन वहां से शुरू हुई है, यहां से नहीं है। तो ये बताती हैं कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उम्र 8-9 साल की थी कि मदीना में इस्लाम की सदा बुलंद हुई। बनु नजार ने कबूल इस्लाम में जो पेश दस्ती की थी, उसका असर ये था कि उस कबीले के अक्सर अफराद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यसरब तशरीफ़ लाने से कबल तौहीद और रिसालत के अलमबरदार हो चुके थे। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी अकबा सानिया से पेशतर दीन इस्लाम इख्तियार कर लिया था। और जैसा कि पहले भी जिक्र हो चुका है कि उनके वालिद बुत परस्त थे, वो बीवी के इस्लाम पर बरहम होकर शाम चले गए थे। इधर उम्मे सुलैम ने अबू तलहा से इस शर्त पर निकाह कर लिया कि वो भी मजहब इस्लाम कबूल करें। चुनाचे वो मुसलमान हो चुके थे और अकबा सानिया में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते हक पर मक्का जाकर बैत की थी। इस तरह हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का पूरा घर नूर ईमान से मुनव्वर था। उनकी जन्नती माँ उम्मे सुलैम शम्मा इस्लाम की परवाना थी। उनके मोहतरम बाप हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दीन हनीफ के एक पुरजोश फिदाई थे। बेटे ने उन्हीं वालिदैन की आगोश मोहब्बत में तरबियत पाई और कम उम्री में मुसलमान हुआ। नाज़रीन, अब बात करते हैं हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम व नसब और इब्तिदाई हालात की। आपको बताते चलें कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम अंस, अबू हमजा आपकी कुनियत, खादिम रसूलुल्लाह आपका लक़ब था और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ताल्लुक कबीला नजार से था, जो अंसार मदीना का मोअज़्ज़ज़ तरीन खानदान था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नसब नामा यूं बयान किया जाता है कि अंस बिन मालिक बिन नज़र बिन ज़ुमज़ुम बिन ज़ैद बिन हराम बिन जम बिन आमिर बिन गनम बिन अदी बिन नजार। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा माजिदा का नाम हज़रत उम्मे सुलैम सहला बिनते लम्हान अंसारिया है, जिनका सिलसिला नसब 3 वास्तों से हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आबाई सिलसिले में मिल जाता है और रिश्ते में वो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाला थी। नाज़रीन, रिवायत बताते कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की 10 साल की उम्र होगी कि वो योम मसूद आया, जिसके इंतज़ार में अहले यसरब ने महीनों रातें काटी थी। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसरब तशरीफ़ लाए और शहर यसरब को मदीनतुन नबी होने का शरफ अता फरमाया। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गो उस वक्त कम उम्र थे लेकिन पुरजोश थे। जिस सात सईद में मदीना तैयबा का उफ़्क़ आफ़ताब नबूवत की नौरानी शुआओं से मुनव्वर हो रहा था, हज़रत अनस और बहुत से कमसिन लड़के जा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजदा अहले यसरब को सुना रहे थे और निहायत जोश में खुशी खुशी शहर का गश्त लगा रहे थे। मोहम्मद आ गए की आवाज़ कान में आती, मुड़कर देखते कि शायद कारवान मोहम्मद मंजिल मकसूद पर खैमा जन हुआ, लेकिन गर्द के सिवा कुछ नजर ना आता। इतने में गर्द हटी और निहायत शौकत व शान से नबूवत का चांद नमूदार हुआ। हजरत अंस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अकीदतमंद निगाह रुखे अनवर पर पड़ी और तस्दीक कल्बी और इकरार लिसानी ने सहाबियत का मुमताज शर्फ बारगाह नबूवत से हासिल किया। नाज़रीन, रिवायत बताती कि जैसे ही आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में अकामत फरमाई तो हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत अंस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लेकर खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और दरख्वास्त की कि अंस को अपनी गुलामी में ले लीजिए। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंजूर फरमाया और हज़रत अंस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खादमान खास के ज़ुमरा में दाखिल हो गए और हज़रत अंस ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात तक अपने फ़र्ज़ को निहायत खूबी से अंजाम दिया। वो कमोबेश 10 बरस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करते रहे और हमेशा इस शर्फ पर उनको नाज रहा।
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول تھا کہ فجر کی نماز سے پیشتر در اقدس پر حاضر ہو جاتے اور دوپہر کو اپنے گھر واپس آتے، دوسرے وقت پھر حاضر ہوتے اور عصر تک رہتے، نماز عصر پڑھ کر اپنے گھر کا رخ کرتے تھے۔ روایت بتاتے ہیں کہ آپ کے محلے میں ایک مسجد تھی، وہاں لوگ ان کا انتظار کرتے، جب یہ پہنچتے اس وقت وہاں نماز ہوتی تھی۔ ان اوقات کے ماں سوا بھی وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی تکمیل کے لیے حاضر رہتے تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے کاموں سے فارغ ہو کر گھر روانہ ہوئے، دوپہر کا وقت تھا، لڑکے کھیل رہے تھے، حضرت انس بھی کھڑے ہو کر تماشا دیکھنے لگے، اتنے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھر تشریف لائے۔ لڑکوں نے دور سے دیکھ کر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہاتھ پکڑ کر کسی کام کے لیے بھیج دیا اور خود ایک دیوار کے سائے میں تشریف فرما رہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیر ہو گئی تھی، گھر گئے تو ام سلیم نے پوچھا آج دیر کہاں لگائے؟ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک کام سے گیا تھا۔ وہ بہانہ سمجھی اور پوچھا کام کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ ایک پوشیدہ بات تھی۔ حضرت ام سلیم نے کہا کہ اس کو کسی سے نہ کہنا، چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے کسی پر ظاہر نہیں کیا۔ مسند احمد کی روایت ہے کہ مرتبہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ان کے تلامذہ خاص تھے، فرمایا اگر میں کسی شخص کو اس راز سے آگاہ کرتا تو وہ تم تھے، لیکن میں بیان نہیں کروں گا۔ ناظرین قربان جائیں صحابہ کی شان پر کہ بچپن میں بھی یہ رازداری کہ اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا راز کسی پر ظاہر نہ فرمایا، ورنہ بچوں کو کیا ہر کسی کو بتاتے پھرے۔ لیکن یاد رہے کہ صحابہ تو اللہ تعالیٰ کی منتخب کردہ ہستیاں، اور پھر شاگرد بھی تو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے۔ روایت کے مطابق حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ سفر و حضر اور خلوت و جلوت کے ان کے لیے کوئی تخصیص نہ تھی، اور نزول حجاب سے پہلے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آزادی کے ساتھ آتے جاتے تھے۔ ایک دن نماز فجر سے قبل حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج روزے کا ارادہ ہے، مجھے کچھ کھلا دو۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے اٹھے اور کچھ خورمے اور پانی لے کر حاضر ہوئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سحری کھائی اور پھر نماز فجر کے لیے تیار ہوئے۔ ناظرین روایت میں آتا ہے کہ خیبر میں داخلے کے وقت جبکہ نبوت کا جاہ و جلال فاتح کی شان و شوکت رکھتا تھا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم کو چھو گئے، جس سے ازار مبارک کھسک گیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زانوئے مقدس کی سفیدی لوگوں کو نظر آ گئی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ خیال نہ فرمایا اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس خطا سے درگزر کی۔ ناظرین روایت بتاتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام کام نہایت مستعدی اور تندہی سے بجا لاتے اور اپنی فرما برداری سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش رکھتے تھے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے 10 برس حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی، لیکن اس مدت میں آپ کبھی خفا نہ ہوئے اور نہ کبھی کسی کام کی نسبت یہ فرمایا کہ اب تک کیوں نہ ہوا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان سے خاص محبت ہو گئی تھی، ان کو بیٹا اور کبھی کبھی پیار میں انیس کہہ کر مخاطب فرماتے تھے۔ اکثر ان کے گھر تشریف لے جاتے، چھوارے نوش فرماتے، کھانا موجود ہوتا تو کھانا تناول فرماتے، دوپہر کا وقت ہوتا تو آرام کرتے، نماز پڑھتے اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا فرماتے۔ یاد رہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں حضرت ام سلیم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رشتے میں خالہ تھیں۔ وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت کرتی تھی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ان کا حد درجے خیال تھا۔ غزوہ خیبر میں صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسیر ہو کر آئیں اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نکاح کا خیال ظاہر فرمایا تو حضرت ام سلیم کے پاس بھیج دیا۔ ام سلیم نے شادی کا سامان کیا اور حضرت صفیہ کو دلہن بنا کر شب کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیمہ اطہر میں پہنچایا۔ اسی طرح جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب سے عقد کیا تو ام سلیم نے ایک لگن میں ملیدہ بنا کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو طلب فرمایا اور ایک مختصر سا جلسہ دعوت ترتیب دیا۔ ناظرین حضرت انس کی خصوصیات نے ان کو خاندان نبوت کا ایک ممبر بنا دیا تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی خوش طبی میں ان سے مزاح فرماتے تھے۔ ابو حمزہ ان کی کنیت اسی مزاح کا نتیجہ تھی، اور ایک مرتبہ مزاح میں ارشاد فرمایا
اے Molla Ali Madrasa.